ਧੀਆਂ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਧੀਆਂ बख्तां वालियां ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਧੀਆਂ ਵਿਹੜੇ साफ करदियां ने। ये कहा था हमारे एक साफ़ी दोस्त रज़ी दादा ने, और वाकई हम इस साइज़ पे देखते हैं और ये बात हकीकत है। धीयां घर साफ़ करदियां ने, धीयां वेड़े साफ़ करदियां ने, धीयां शहर साफ़ करदियां ने, धीयां मुआशरे साफ़ करदियां ने, धीयां मुल्क साफ़ करदियां ने, धीयां सूबे साफ़ करदियां ने, तो एक धी ने लाहौर साफ़ कर देता है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम में, और जो लाहौर में रहते हैं, जो लाहौर को जानते हैं या फिर दुनिया भर में जो उर्दू समझते हैं, जब भी मानसून की बारिश होती थी खबरें चलती थी, लोग देखते थे कि लाहौर डूबा हुआ है, और ख़ासकर लाहौर का कज़ाफ़ी स्टेडियम डुब्बनपुरा बना हुआ है। यहाँ से कई कई फुट पानी खड़ा होता था, हल्की सी बारिश हुई कज़ाफ़ी स्टेडियम तो डूबा ही डूबा, और यहाँ पर पानी खड़े हो जाता था, लोग गुजर नहीं सकते थे, एक अजीब मसाइल होते थे। लेकिन मैं इस वक्त हैरान हूँ, और मैं ऑन ओथ ये बात कह रहा हूँ, मैं आसमान के नीचे खड़ा हूँ। 1 जनवरी 2011 मैं कराची से लाहौर ट्रांसफ़र होकर आया, और उस वक्त से लेकर आज तक ये पहली बारिश है कि मैंने यहाँ पानी नहीं देखा, वगरना तकरीबन 14 साल मैंने यहाँ पानी पानी देखा है। चाहे वो वज़ीर आला मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, या उस्मान बुज़दार की थी, या परवेज़ इलाही की थी, यहाँ पानी पानी होता था। ये पहली बार है कि यहाँ पर पानी नहीं देखा गया। आइए मैं आपको दिखाऊं कि ये आप यकीन करें पीछे इसलिए कि ये माहौल आपको लग रहा होगा कि लाहौर का कज़ाफ़ी स्टेडियम है। जो लाहौरी है वो जानते हैं, ये देखिए ये वही लाहौर है। रात भर बारिश हुई, यहाँ पर पानी का एक कतरा मौजूद नहीं है, और यहाँ पर आप अभी क्रिकेट खेल सकते हैं। मुझे ये ऐसे लग रहा है कि मैं शायद किसी लंदन के इलाके में गया हूँ। लंदन में ज़िंदगी में एक ही बार गया हूँ, 2007 में, जब मियाँ मोहम्मद आशिफ वतन वापस आ रहे थे, तो मैं उस वक्त लंदन उनकी कवरेज के लिए मौजूद था। तो मुझे ये लंदन लग रहा है, लेकिन ये नहीं, ये लाहौर है। ये वो इलाका है जो डुब्बनपुरा के नाम से मशहूर होता था, कि जब भी मानसून की बारिशें आती थी यहाँ पर पानी खड़ा हो जाता था। लेकिन एक बेटी, एक धी, एक सबकी माँ मरियम नवाज शरीफ ने 1 अरब रुपए की लागत से गुज़श्ता साल इस इलाके में सीवरेज निकासी आब और सड़कों का एक ऐसा स्टेट ऑफ द आर्ट नमूना मुतारिफ़ कराया कि आज यहाँ पर पानी का एक कतरा ढूंढे को नहीं मिलेगा किसी को। रात भर बारिश हुई है। हाँ, लाहौर के मुख्तलिफ नशेबी इलाके ज़ेरे आब आए, वहाँ पर पानी खड़ा हुआ, लेकिन वहाँ पर आपने वासा को एक्टिव देखा। वहाँ पर चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज शरीफ आपको खुद पहुँचते हुए दिखाई दी। ये है हुकूमत का मॉडल, और ये है वो मॉडल जो इस मुल्क को उठा सकता है, जो इस मुल्क के लोगों के मसाइल कम कर सकता है, जो पंजाब को तरक्की दे सकता है। मरियम नवाज शरीफ साहबा की जानिब से इस वक्त तकरीबन 90 से ज़्यादा मुख्तलिफ छोटे बड़े मंसूबे जो हैं वो यहाँ पर चल रहे हैं, और उनमें एक मंसूबा ये भी है कि किस तरीके से निकासी आब यानी कि पानी की कंजर्वेशन और दीगर मंसूबों के लिए कई अरब रुपए इस साल भी रखे गए। लाहौर में अगर हम बात करें तो इस वक्त तकरीबन 10 से ज़्यादा जो अंडरग्राउंड वाटर टैंक है वो तैयार हो रहे हैं। जिसका फ़ायदा क्या होगा? उसका फ़ायदा ये होगा कि एक तो जो वाटर टेबल है वो ऊपर आएगा, क्योंकि हमारा ज़ेर ज़मीन पानी ख़त्म होता जा रहा है। आने वाले दिनों में पानी पर जंगें होंगी, पानी बहुत एक बड़ा मसला होगा। तो मरियम नवाज शरीफ ने, एक माँ ने, एक बहन ने, एक बेटी ने अपनी आने वाली नस्लों का सोचा है कि कैसे मेरे लाहौर के लोग, मेरे पंजाब के लोग, मेरे पाकिस्तान के लोग कैसे बगैर पानी के ज़िंदा रह सकते हैं। पानी जो कि इंसान की एक बेसिक नीड है, और उसके लिए 10 वाटर टैंक, एक बड़े तकरीबन 21 फुट गहरे, एक टैंक की जो गहराई है वो 21 फुट है नीचे ज़मीन में जाकर, और वो जो पानी होगा वो फिर ज़ेर ज़मीन चला जाएगा। उसको नीचे से ऐसा सिस्टम मुतारिफ़ कराया गया है कि जो पानी उस टैंक में जाएगा वो नीचे ज़मीन के अंदर ही खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा। तो ये एक मंसूबा है, और इस वक्त लाहौर को ऐसे देख के लग रहा है कि लाहौर वाकई एक लंदन है, पेरिस है, और इस तरह की जो मॉडल मरियम नवाज शरीफ ने अब हुक्मरानी का मुतारिफ़ करा दिया है। मुझे लग रहा है कि मरियम नवाज शरीफ साहबा को कोई बीट नहीं कर सकेगा। हाँ, एक शख्सियत है जो मरियम नवाज शरीफ को बीट कर सकती है, वो खुद मरियम नवाज है। देखिए, ये 14 साल का तो मेरा मुशाहिदा है। मैं अनोथ कह रहा हूँ कि यहाँ हर बारिश के बाद मैंने पानी देखा। ये मैं अगर कहीं किसी की एक्स्ट्राऑर्डिनरी तारीफ़ कर रहा हूँ, तो जो लाहौर के रहने वाले हैं, आप खुलकर मुझे बुरा भला कहें और मुझे झूठा साबित करें कि मैं जो कह रहा हूँ वो झूठ है। ये लाहौर का कज़ाफ़ी स्टेडियम है।
یہ وہی علاقہ ہے جہاں پر کئی فٹ پانی کھڑا ہوتا تھا، یہاں سے انسانوں کا گزرنا محال ہوتا تھا، یہاں لوگوں کی گاڑیاں پھنس جاتی تھیں، موٹر سائیکلیں خراب ہو جاتی تھیں۔ آج تو مجھے یہاں ایک قطرہ سپ پانی کی نظر نہیں آ رہی، تو اس کو کہتے ہیں ماڈل۔ اور مریم نواز شریف نے جو ماڈل متعارف کرا دیا ہے وہ یقیناً پنجاب اور پنجاب کے عوام کے لیے ایک خوشخبری ہے کہ آنے والے دنوں میں مزید کئی ایک ترقیاتی منصوبے جو اس پائپ لائن میں ہیں۔ دیکھیں یہ 1 ارب روپے خرچ ہوا ہے، پہلے آپ کو ایک دن پہلے تک نظر نہیں آ رہا تھا کیونکہ بارشیں نہیں ہو رہی تھیں۔ آج جب بارش ہوئی تو آپ کو لگا کہ جو آپ کی بہن، آپ کی بیٹی مریم نواز شریف نے اس قوم کی امانت 1 ارب روپے خرچ کیا تھا وہ آج نظر آ رہا ہے۔ یا ٹریفک رواں دواں ہے، لوگ گھوم پھر رہے ہیں۔ اور اسی طرح کئی ایک ایسے منصوبے ہیں، کلینک آن ویلز کی میں بات کروں جو کہ آپ کے ڈور اسٹیپ پہ اس وقت آپ کو صحت کی سہولیات مل رہی ہیں۔ میں فری میڈیسن کی بات کروں، آپ یقین کریں گے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب خود، ان کی ٹیم، مریم اورنگزیب صاحبہ، عظمہ بخاری صاحبہ، بھیس بدل کر یعنی کہ نقاب لگا کر اکیلے بغیر کسی پروٹوکول کے رات کے اوقات میں، دوپہر میں، کسی وقت بھی مختلف ہسپتالوں کے دورے کرتی ہیں، وہاں پر دیکھتی ہیں۔ خود خواجہ سلمان رفیق صاحب، خواجہ عمران نذیر صاحب جو کہ ہیلتھ منسٹر ہیں، کہ کہیں پر ایسا تو نہیں ہے کہ لوگوں کو فری میڈیسن نہیں مل رہی۔ یہ ایک ماڈل ہے اور آپ کو نظر آئے گا 5 سال مریم نواز شریف کی حکومت پورے کرے گی اور انشاءاللہ کرے گی اور کرنے چاہیے۔ 5 سال کے بعد کوئی مقابل نہیں ہوگا مریم نواز کے بہت دور تک۔ دیکھیں نعرے بہت اچھے ہوتے ہیں، آپ نعرے لگائیں، لیکن کام اصل کام ہے۔ دیکھیں جن لوگوں کے لیے ہم نعرے لگاتے ہیں وہ تو اس وقت بڑے بڑے محلوں میں ٹھنڈے کمروں میں بیٹھے ہوئے، جب بارشیں آتی ہیں تو غریب بیچارہ میرے جیسا مزدور آدمی وہ متاثر ہوتا ہے۔ تو ہمیں اس کا ساتھ دینا ہے، ہمیں اس کی بات کرنی ہے جو کام کرتا ہے، اور مریم نواز شریف کام کر رہی ہیں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، اس کا کام بول رہا ہے۔ اور مریم نواز شریف صاحبہ کا جو ویژن ہے، ایک بات بحیثیت ایک جرنلسٹ کے، چونکہ میں پنجاب گورنمنٹ بھی کور کرتا ہوں، مریم نواز شریف صاحبہ کا جو سب سے پازیٹیو پوائنٹ ہے، جو سب سے مجھے ان کا پازیٹیو پوائنٹ رکھا ہے ایز اے حکمران، ایز اے لیڈر، وہ یہ ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ جو کام کرتی ہیں پھر اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی، فالو اپ وہ ہر صورت میں لیتی ہیں، اور جب وہ بیٹھتی ہیں تو کمپلیٹ تیاری کے ساتھ بیٹھتی ہیں۔ ایسا نہیں ہے، یہ بہت سارے ایسے منصوبے، بیوروکریسی لال فیتے لے کے بیٹھی ہوتی ہے، میڈم ایسے ہو جائے گا، میڈم ایسے ہو جائے گا، تو مریم نواز شریف کہتی ہے کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا، انما الاعمال بالنیات، جب میں کر اپنے لوگوں کے لے رہی ہوں کچھ نہیں ہوگا، اور مریم نواز شریف صاحبہ نے وہ کر کے دکھایا۔ دیکھیں اس وقت جو ستھرا پنجاب، میں ایک دور دراز خوشاب کے پنڈ میں رہتا ہوں، 50 کلومیٹر، خوشاب سے بھی آگے میرا گاؤں ہے۔ میں حلفاً کہتا ہوں کہ کبھی محرم کے کبھی 9ویں 10ویں کو، 9ویں محرم کو سال میں ایک بار، وہ بھی کہنے پر، کبھی کبھار لوگ آتے تھے کوئی صفائی کرنے والے، وہ بھی تھوڑا بہت جھاڑو لگائے اور چلے گئے۔ اب روز میرے گاؤں میں لاہور کی تو بات پھر کروں نا، جب میرے گاؤں میں نہ جا رہے ہوں، میرے گاؤں میں روز وہاں پر صفائی والے لوگ آتے ہیں، وہ کچرا اٹھاتے ہیں۔ یہ تصور بھی نہیں تھا، اور لوگ کہتے تھے کہ بھائی جو میونسپل سروسز نہیں دے گا اس کو ٹیکس نہیں دے گا، اس کو سروسز بھی نہیں ملے گی۔ تو مریم نواز شریف صاحبہ نے کہا نہیں، جو میرا پنجاب کا رہنے والا ہے، جو غریب ہے، جو دیہات میں رہتا ہے، جو پنڈ میں رہتا ہے، اس کا اتنا رائٹ ہے جتنا لاہور کا رائٹ ہے۔ اب کوئی لاہور کو تخت لاہور کا تانا نہیں دے سکتا، کیونکہ مریم نواز شریف صاحبہ نے جو وسائل ہیں اس کو اٹک سے لے کر صادقآباد تک پھیلا دیا ہے، اس کو سیالکوٹ سے لے کر اس کو پورے پنجاب کے ایک ایک کونے میں یکساں وسائل تقسیم کیے جا رہے ہیں، یکساں ترقی کے مواقع دیے جا رہے ہیں۔ اور میں آج بہت مطمئن ہوں، بہت خوش ہوں کہ یہ قذافی اسٹیڈیم جو کبھی ڈبن پورا ہوتا تھا، کبھی ڈوبا ہوا ہوتا تھا، آج مریم نواز شریف نے ڈبن پورے کو لاہور بنا دیا ہے۔ شکریہ قوم کی بیٹی، شکریہ سب کی ماں، شکریہ ایک ماں، ایک بہن، ایک بیٹی مریم نواز۔ اور یہ ماڈل باقی صوبوں کو بھی متعارف کرانا چاہیے۔ جناب سید مراد علی شاہ صاحب، میرا ان سے بڑا ایک اچھا تعلق ہے، بھائیوں والا تعلق ہے۔ علی امین خان گنڈا پور، بھائی بڑھ کے ماریں آپ، اچھی بات ہے، گنڈاسا اٹھائیں، کام بھی کریں۔ اور سرفراز بگٹی صاحب، آپ بلوچستان کے لیے کام کریں، وسائل آپ کے پاس بھی موجود ہیں، وسائل کے پی کے پاس بھی موجود ہیں، وسائل سندھ کے پاس بھی موجود ہیں، وسائل پنجاب کے پاس بھی موجود ہیں۔ اگر مریم نواز شریف کام کر رہی ہے تو وہ نظر آ رہا ہے، بھائی باتیں نہیں، اب کام چلے گا۔ باتیں کرنے والے، نعرے لگانے والے، بیانیہ اب کوئی نہیں چلے گا، بیانیہ صرف کام۔ اور وہ بھی یہ گراؤنڈ پہ آپ دیکھ لیں، جس سامنے آپ کے پاس یہی گھوڑا، یہی میدان،
اب یہ بیانیہ چلے گا, جو کام کرے گا اسی کا بیانیہ چلے گا. بتونیوں اور باتیں بنانے والوں کا اب یہاں سیاست میں رہنا بہت مشکل بنا دیا ہے مریم نواز شریف نے. ہماری ویڈیو آپ کیسی لگی, لائک کریں, کمنٹ کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن بٹن دبائیں تاکہ جو بھی ہماری ویڈیو ہے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اور ہاں, اگر میں نے کہیں پہ غلط بات کی ہو, جھوٹی کسی کی تعریف کی ہو, تو پلیز مجھے پوائنٹ آؤٹ لازمی کیجیے گا, کیونکہ یہ سب آپ کے سامنے ہے. میں کوئی کسی بند کمرے میں بیٹھ کے بات نہیں کر رہا. قذافی اسٹیڈیم کے اندر یہ لائٹیں کسی اور جگہ نہیں لگی ہوئی, یہ صرف اور صرف قذافی اسٹیڈیم میں. یہ فلڈ لائٹس جو ہیں یہ قذافی اسٹیڈیم میں, اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ میں قذافی اسٹیڈیم میں بات کھڑا ہوں, اور جو میں بات کر رہا ہوں وہ گراؤنڈ پہ بات کر رہا ہوں کہ مریم نواز شریف نے آج لاہور کو لاہور بنا دیا ہے.